أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلاس 12 student subject physics high secondary school اشپورا آج کا ہمارا ٹاپک ہے ایل سی oscillations ایل جو ہے وہ انڈکٹر ہے اور سی جو ہے وہ کیپیسٹر ہے تو یہ ایل جو ہے وہ ایل جو انڈکٹر ہے اس میں جو ہے وہ جب کرنٹ اس میں پاس ہو رہی ہے تو اس میں میگنیٹک فیلڈ کریٹ ہو رہا ہے تو میگنیٹک فیلڈ کے کارن وہاں انرجی سٹور ہو رہی ہے وہ انرجی سٹور جو ہے وہ کس کے برابر ہے وہ ہے برابر 1/2 ایل آئی اسکوائر اور جو یہ کیپیسٹر ہے اس میں جو انرجی ہے جب اس کو ہم سرکٹ میں جوڑ دیتے ہیں بیٹری کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں تو اس میں انرجی سٹور ہوتی ہے تو وہ انرجی سٹور جو ہے وہ کس کے برابر ہوتی ہے وہ ہے کیو اسکوائر ڈیوائڈ بائی 2C تو اب ہم اس کا جو اے سی کرنٹ کا جو گراف ہے وہ اس طرح سے ہم سمجھ لیں گے کہ یہ پازیٹیو سے زیرو سے پھر پازیٹیو میگزمم میں جاتا ہے پھر میگزمم کے بعد وہ ڈکریز ہو رہا ہے پھر زیرو سے وہ نگیٹو کی طرف آسلیٹ ہوتا ہے تو نگیٹو میں وہ مائنس میگزمم جاتا ہے تو میگزمم کے بعد وہ پھر سے ڈکریز ہو رہا ہے پھر سے زیرو تو اس طرح سے ایک اس کا ایک سائیکل پورا ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اس کا دوسرا سائیکل شروع ہوتا ہے تو اس کو سمجھنے کے لیے ہم یہ ایک ایگزامپل یوز کریں گے جیسے ایک پینڈولپ ہے اس کو ہم فورس لگاتے ہیں تو یہ اس طرف ایک میگزمم پوزیشن پہ جاتا ہے تو میگزمم کے بعد ہی پھر سے واپس آئے اس کا مطلب یہ پازیٹیو سے یہاں میگزمم پوزیشن پہ جاتا ہے تو میگزمم کے بعد وہ پھر سے ڈکریز ہوتا ہے پھر سے زیرو پہ آتا ہے تو زیرو سے ہی پھر نگیٹیو کی طرف جاتا ہے نگیٹیو میگزمم پہ پھر سے یہ واپس موو کرتا ہے تو اس طرح سے یہ آسیلیشن اس کا پورا ہوتا ہے اور یہ اس طرح سے ایک سائیکل بھی پورا ہوتا ہے پھر جب نگیٹیو سے پھر زیرو پہ آتا ہے تو اسی طرح سے یہاں سے یہ شروع ہوتا ہے ایک آسیلیشن جو ہے میگزمم پازیٹیو سے پھر ڈکریز ہو رہا ہے زیرو تو زیرو سے پھر مائنس نگیٹیو سے یہ انکریز ہو رہا ہے یعنی کہ یہاں مائنس آئی میگزمم مائنس کیو میگزمم ہے پھر سے یہ مائنس میں نگیٹیو میں ڈکریز ہو رہا ہے پھر سے یہ زیرو ہو رہا ہے جس طرح سے ہم نے اس پینلوں کو دکھایا ہے پازیٹیو پھر ڈکریز ہو رہا ہے زیرو پھر نگیٹیو تو انکریز ہو رہا ہے پھر سے نگیٹیو سائڈ میں ڈکریز ہو رہا ہے پھر سے زیرو تو اب ہم اس کیپیسٹر کو ایک ڈی سی بیٹری کے ساتھ جوڑ دیں گے تاکہ یہ فلی اس میں انرجی سٹور ہو میگزمم انرجی سٹور ہو تو جب اس میں میگزمم انرجی سٹور ہو تو اس کو ہم یہاں سے ریموو کریں گے اب ہم اس کو ایک انڈکٹر سے جوڑ دیں گے تو جب ہم اس کو انڈکٹر سے جوڑ دیں گے اس ٹائم زیرو پہ یعنی کہ ہم اس کو جوڑ رہے ہیں تو جب ہم نے اس کو جوڑ دیا تو جوڑنے کے بعد یہاں سے جو ہے الیکٹرانز کم ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ الیکٹرانز موو کریں گے فرام نگیٹیو ٹو پازیٹیو تو یہاں سے الیکٹرانز موو ہونا شروع ہوگا تو یہاں الیکٹرانز کم ہوں گے اور یہاں سے جو انرجی ہے یہاں ڈیو ٹو کرنٹ یہاں سے میگنیٹک فیلڈ کریٹ ہوتا ہے میگنیٹک فیلڈ کریٹ ہونے سے یہاں انرجی سٹور ہوگی تو دھیرے دھیرے سے یہاں جو انرجی ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے اور اس میں سٹور ہوگی تو سٹور ہونے کے بعد جو ہے یہاں جو نگیٹو ہے وہ یہاں اس پہ آئے گا تو یہاں جو پازیٹیو ہے یہ یہاں سے دھیرے دھیرے یہ نیوٹرل چارجز آئیں گے یہاں پہ یعنی کہ ایسا یہاں پہ یہ نیوٹرل ہوگا تو یہ پروسیس چلتی رہے گی الیکٹرانز جہاں سے موو کریں گے یہاں تو کرنٹ یہاں سے پاس ہونا شروع ہوگی تو یہاں انرجی سٹور ہوگی تو یہاں دھیرے دھیرے کم ہوتی یہاں دھیرے دھیرے انرجی سٹور ہوگی تو اس طرح سے یہ جو فلی اس پروسیس سے یہ جو کیپیسٹر ہے یہ فلی نیوٹرلائز ہوگا یہ نیوٹرلی چارج ہوگا تو یہاں جو ہے یہاں میگزمم انرجی شروع جمع ہوگی تو اس کیپیسٹر کا ایک کنسیپٹ ہے وہ دھیرے دھیرے کرنٹ کو بڑھا بھی دیتی ہے اور دھیرے دھیرے کرنٹ کو ڈکریز بھی کرتی ہے تو یہاں جو ہے یہ انرجی اب کم ہونی چاہیے کیونکہ یہ کرنٹ ڈکریز ہونا شروع ہوگی تو کرنٹ جب ڈکریز ہونا شروع ہوگی تو انرجی جو ہے وہ دھیرے دھیرے اب اس پہ پھر سے سٹور ہونے لگے گی تو جب اس پہ پھر سے سٹور ہونے لگے گی تو یہاں جو ہے یہ تو نگیٹیو چارج ہوں گی تو یہاں پازیٹیو چارج تو دھیرے دھیرے یہاں جو ہے یہ فلی جو ہے فری ہوگا انرجی سے اور یہ فلی سٹور ہوگا انرجی سے تو یہاں نگیٹیو چارج ہوں گی تو یہاں پازیٹیو چارج ہوں گی تو یہ جو ہے یہ کوائٹ اپوزٹ ہے کوائٹ ریورس ہے اس پہلے والے سٹیپ کا یہ سٹیپ اب یہاں کیا ہوگا تو یہاں پھر سے جو کنسیپٹ ہے یہاں پھر سے جو انرجی ہے یہاں کم ہونی جو شروع ہوں گی اور یہاں کیونکہ یہاں سے نگیٹو اب الیکٹرون موو ہونا شروع ہوں گی یہاں سے تو یہاں اس پہ یہاں سے یہ نیوٹرل چارج ہوں گی
तो यहाँ जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो मूव होना शुरू होगी यहाँ इस साइड में, तो करंट जो है वो यहाँ से अब फ्लो होना शुरू होगी। तो इससे फ्लो होना शुरू होने से फिर से जो है इस इंडक्टर में जो है एनर्जी स्टोर होना शुरू होगी। तो धीरे धीरे यहाँ जो है ये पूरी तरह से मतलब एनर्जी यहाँ ख़त्म होगी, तो यहाँ एनर्जी इसमें स्टोर होगी ड्यू टू द मैग्नेटिक क्रिएशन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, ड्यू टू द क्रिएशन ऑफ मैग्नेटिक। तो फिर से जो है यहाँ इसमें जो है यहाँ इस स्टेप में यहाँ जो है करंट जो है वो मैक्सिमम होगी, यहाँ मैक्सिमम होगी, और यहाँ ये पॉजिटिव साइड में। तो अब यहाँ नेगेटिव साइड में यहाँ करंट मैक्सिमम होगी, यानी कि माइनस आई एम यहाँ होगी। तो फिर से यहाँ प्रोसेस शुरू होना शुरू होगी, तो अब इलेक्ट्रॉन जो है वो नीचे से फिर से मूव शुरू होगी इस डायरेक्शन में। तो यहाँ जो है करंट जो है यहाँ जो ड्यू टू मैग्नेटिक फील्ड यहाँ जो एनर्जी स्टोर होगी वो कम होना शुरू होगी, अब इस पर फिर से स्टोर होगी। तो यहाँ से फिर से पॉजिटिव चार्ज होगी, तो और यहाँ नीचे से जो है वो नेगेटिवली चार्ज होगा। तो इस तरह से ये फ्री होगा एनर्जी से, तो फिर से ये एनर्जी स्टोर इस पर मैक्सिमम एनर्जी स्टोर होगी। तो इस तरह से ये जो लास्ट स्टेप है यहाँ इसका, ये बिल्कुल फर्स्ट स्टेप का सेम है। तो इस तरह से ये एक साइकिल पूरा होगा। बच्चों सेकंड पार्ट में अब इसका जो है दूसरा पार्ट हम सीख लेंगे।